بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, آج ہم مولی کے پراٹھے بنائیں گے. سردیوں کا موسم ہے, آج کل مولیاں بہت اچھی آئی ہوئی ہیں. آپ اس ریسیپی کو فالو کر کے پراٹھے بنا کر انجوائے کریں. پراٹھے بنانے کے لیے انگریڈینٹس نوٹ ڈاؤن کیجیے. میڈیم سائز کے 4 سے 5 مولیاں, انہیں اچھی طرح واش کر کے چھلکے ریموو کر کے کچ کر لیں. سبز دھنیا 1 کپ, اجوائن 1/2 ٹی اسپون, پسی ہوئی سرخ مرچیں 1 ٹی اسپون, ثابت دھنیا کرش کیا ہوا 1 ٹیبل اسپون, ثابت زیرہ 1 ٹیبل اسپون, گندم کا آٹا یا جو آٹا آپ یوز کرتے ہیں ضرورت کے مطابق. آٹا میں اس لیے یوز کر رہی ہوں کہ اس سے مولیوں کی بائنڈنگ اچھی ہو جائے گی. پسی ہوئی ادرک 1 ٹیبل اسپون, چوپ سبز مرچیں 1 ٹی اسپون, نمک ٹو ٹیسٹ. اب ہم بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے کڑاہی میں مولیاں ایڈ کریں. کڑاہی میں مولیاں ایڈ کر کے اس کا پانی ڈرائی کریں. اس کو کش کر کے پانی اس کا نچوڑ بھی سکتے ہیں, لیکن میں اس کا پانی اس میں ڈرائی کر رہی ہوں تاکہ وہ پانی ویسٹ نہ ہو, کیونکہ اس میں کافی وٹامنس ہوتے ہیں. تقریباً 2 سے 3 منٹ پکانے کے بعد اس میں آٹا تھوڑا تھوڑا کر کے ایڈ کریں. اسے اچھی طرح مکس کر لیں اور میڈیم فلیم پہ چمچ مسلسل ہلاتے ہوئے پانی ڈرائی کریں. بہت زیادہ کک نہیں کرنا. 2 سے 3 منٹ پکانے کے بعد اس کا فلیم میں آف کر رہی ہوں اور اس کا روم ٹیمپریچر پر ٹھنڈا کرنے کے لیے رکھیں. جب تک مولیاں ٹھنڈی ہوتی ہیں تب تک پیڑے بنا کے رکھ لیتے ہیں. تھوڑا سا آٹا لے کر اس کو پھلا لیں. اس میں میلٹ کیا ہوا گھی لگائیں. اب اس کو اس طرح رول کریں اور چھوٹا سا بال والا پیڑا بنا کر رکھ لیں. اسی طرح سارے پیڑے بنا کر رکھ لیں. جب مولیاں ٹھنڈی ہو جائیں تو اس میں اسپائسیز ایڈ کریں. ثابت دھنیا, اجوائن, زیرہ, سبز مرچیں, پسا ہوا ادرک, سرخ مرچیں, نمک, سبز دھنیا اور سبز دھنیا ڈال کر سب چیزیں اچھی طرح مکس کریں. نمک مرچی اپنی ٹیسٹ کے حساب سے بھی یوز کر سکتے ہیں. چھوٹے چھوٹے پیڑے بنا کر 1 سے 2 منٹ کے لیے فریج میں ریسٹ کے لیے رکھیں. اب ان پیڑوں کو بیل لیں.
دونوں پیڑے ایک سائز کے بیل لیں. اب اس میں مولیوں کی فلنگ کریں. اس میں مناسب فلنگ کریں. اگر زیادہ کریں گے تو روٹی پھٹ بھی سکتی ہے. کناروں پر اس کی جگہ چھوڑ دیں. اس کے اوپر دوسری روٹی رکھ کر اسے پریس کر لیں. تاکہ اس کی فلنگ باہر نہ نکل سکے. دونوں سائڈ پر خشک آٹا لگا کر اسے بیل لیں. توا گرم ہو جائے تو اس پہ تھوڑا سا گھی لگائیں. روٹی احتیاط سے ڈالیں تاکہ آپ کا ہاتھ جل نہ جائے. میڈیم فلیم پہ پراٹھا بنائیں. جب ایک طرف سے تھوڑا سا کک ہو جائے تو اس کی سائڈ چینج کر دیں. اس سائڈ پر تھوڑا سا گھی لگائیں. جب دوسری سائڈ تھوڑے سے پک جائے تو اس کے اوپر گھی لگائیں. گھی لگا کر اس کی سائڈ چینج کر لیں. لائٹ گولڈن کلر آ جائے تو فلپ کر لیں. پراٹھے پہ دونوں طرف سے لائٹ گولڈن کلر آ چکا ہے. پراٹھا ہمارا ڈن ہے. اب اسے ہم ڈش آؤٹ کرتے ہیں. مولی کے کرسپی پراٹھے ریڈی ہیں. اب اس کے اوپر مکھن لگائیں. آپ اسے پودینے کے رائتے کے ساتھ انجوائے کریں. اگر آپ کو یہ ریسیپی پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی دعا میں یاد رکھیں. اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.